पानी फिर हम पैसे का चलाते हैं ना 700-600 का टैंकर 700-600 का टैंकर आता है हफ्ते के बाद 6 दिन के बाद पाचर या कुछ नहीं हम पानी ले आए लोग आते हैं सारे ऊंचा पास आते हैं वो आने के पानी हम क्या करें हम लेंगे पानी ना कुछ अन्य पानी पे पानी आ गया लंग टाइम का पानी आ गया लोग खुद कह गए क्या करें तो क्या क्या आपके हमारी माए बहने यहाँ पे अपने पानी का मसला लेकर इनका पिछले काफी 3-4 महीने से पानी इनका हर्डल्स है तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज वो सरकार कहाँ है जो बड़ी बड़ी बातें करती है जो बेटियों के सम्मान की बात करती है कहाँ है जल जीवन मिशन कहाँ है इनकी अमृत स्कीम
ہیں یہاں یہ لوگ بیسک نیسیسٹیز آف لائف کے لیے جوج رہے ہیں آج یہ ہماری مائیں بہنیں سڑک میں بیٹھی ہیں اور یہ کوئی فار فلانگ ہے یہ بات نہیں ہے یہ سٹی کی بات ہے کہاں پہ رہے ابھی تک ٹیکسی کے جل شکل کے وہ آگے یہاں ساٹھ آؤٹ کیوں نہیں کرتے یہ لوگ صرف اسٹیٹس انجوائے کرتے ہیں اور ان لوگوں کے پانی کی طرف کوئی دھیان نہیں دیتے ہماری سرکار سے اور کسی صاحب سے یہی گزارش ہے کہ جلد از جلد ان کا پانی کا مسئلہ سارٹ آؤٹ کیا جائے ادر وائز نہیں تو ہم یہاں دھرنا دے کے بیٹھیں گے پھر بعد میں جو بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بنے گی اس کے رسپانس پر یہاں کی ایڈمنسٹریشن آج ہوئی گیا چار مہینہ پانی کو نہیں دینا اتنا اتوان نے پانی پہ اب ایسا پمپ لگانا پمپ پر ہونے کیا کرو چار بچے کا پینا ہے نا تو میک پہ نہیں اچھے سی میک پہ آنے کا مڑی جانے کیا کرو آنا دیکھنے کا مڑی جانے کتنے دنوں بعد آؤں گا چار مہینے تو ان کا چاہنے ہو تو سر بولا ہے اپنا دو دن تری دن دیا نا سکے پانی ہے تار ہونی ہے تو پانی دینا ہی کہ جب یہاں پروگرام ہوا کمشنر کا تو وہاں میرا یہی بولنا تھا کہ پانی کی بہت بڑی دشواری ہے وارڈ نمبر دو میں جو پچھلی بار بھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے اوپر سے ڈگ میرے ساتھ میڈیا والے بھی تھے میں اوپر گیا تھا بور ویل پہ تو وہاں سے بھی پانی کی پائپیں بالکل مینٹیننس نہیں ہوئی شاید پچھلے